बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम सच्ची बात एस के नियाज़ी के साथ में खुश आमदीद। नाज़रीन, इस प्रोग्राम में सियासी तज्ज़ियों और तबसरों के हमारे साथ मौजूद होते हैं सीनियर साफ़ी तज्ज़ियाकार सिद्दाक़ खान नई साहब। नाज़रीन, कई महीनों से अमरीका और ईरान की जो जंग थी उससे ना सिर्फ अमरीका और ईरान के लोग मुतासर हो रहे थे, इज़राइल उसमें शामिल था। जिस तरह से ईरान पे बर्बरियत की गई, जुल्म किया गया और ईरान ने रिएक्शन दिया, उससे ना सिर्फ ये ममालिक डिस्टर्ब थे बल्कि बिलखसूस जो है पूरा ये जो रीजन है मिडल ईस्ट और पूरी दुनिया जो है इससे मुतासर थी। लेकिन एफ़र्ट्स की गई कंट्रीज़ की तरफ से, बिलखसूस पाकिस्तान की तरफ से एफ़र्ट्स की गई। और आज वो मौका है या वो वक्त है कि जब हम सब जो है वो शुक्रिया पाकिस्तान के आवाज़ें सुन रहे हैं। और शुक्रिया पाकिस्तान सिर्फ पाकिस्तान ही के अवाम नहीं बल्कि बैनुल अक़वामी सतह से वो ममालिक जिनका रोल रहा और जिनका रोल नहीं भी रहा, वो सब पाकिस्तान का शुक्रिया पाकिस्तान बोल रहे हैं। नाज़रीन, इस इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट में सबसे ज़्यादा और अहम पाकिस्तान में प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ और CDF फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का किरदार कलीदी रहा है। नाज़रीन, 19 जून को एक तकरीब स्विट्ज़रलैंड में होने जा रही है और इस तकरीब में पाकिस्तान के हाई ऑफिशल्स भी शिरकत करेंगे। दुनिया के नामवर या स्टेक होल्डर्स जो है वो भी शिरकत करेंगे और इसी के साथ साथ एक एग्रीमेंट साइन होगा ईरान और अमेरिका के दरमियान और उस एग्रीमेंट में मुस्तकबिल को वाज़े किया जाएगा और उसके पॉइंट्स जो हैं वो हमारे साथ शेयर किए जाएंगे। आज इस प्रोग्राम में मुख्तलिफ ज़ावियों से जानने की कोशिश करेंगे कि पाकिस्तान का किरदार वाज़े तो था, लेकिन अब इससे पाकिस्तान को क्या फ़ायदा है, दुनिया को इस एग्रीमेंट से क्या फ़ायदा है और क्या एक बार फिर ये दुनिया स्मूथ होने जा रही है, इकॉनमी बेहतर होगी, कंट्रीज आगे चलेंगे या नहीं। तो बढ़ते हैं अपने मेहमानों की जानिब। जी नाज़रीन, प्रोग्राम सच्ची बात है इसकी नियाज़ी के साथ में प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। हमें स्टूडियो में ज्वाइन किया है सिद्दाक़ खान नई साहब ने, सीनियर साफ़ी तज्ज़िया का नई साहब प्रोग्राम में वेलकम। एक तो ये है कि जो 19 तारीख को जो स्विट्ज़रलैंड में जो तकरीब हो रही है, तकरीब होनी है ना, वो पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ा एजाज़ है। तो पाकिस्तान नहीं करवाया है, पाकिस्तान एग्रीमेंट करवाया और पाकिस्तान ही उसकी क़यादत करेगा, पाकिस्तान ही उसकी क़यादत करेगा। मार्का अमन जो है ना, कमाल की बात है और कमाल है उसमें चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का, शहबाज शरीफ साहब का, आसिम मुनीर साहब। पता है, मैं हमेशा कहता हूँ तहज्जुद गुज़ार और हाफिज़ कुरान और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का हमेशा जो किरदार रहा है ना, वो बहुत पॉजिटिव रहा है पाकिस्तान में। जो अभी पाकिस्तान को जिस लेवल पे वो ले गया है उसमें शहबाज शरीफ साहब की बड़ी मेहनत है, मोहसिन नकवी की बड़ी मेहनत है और इसाक डार की बड़ी मेहनत है, लेकिन बुनियादी क्रिया बुनियादी डॉक्टर नेल्सन ने हमें ज्वाइन किया है, MNA है पाकिस्तान मुस्लिम नून से। डॉक्टर साहब प्रोग्राम में वेलकम। लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड मोइनुद्दीन हैदर साहब हमारे साथ जूम पे हैं। जनरल साहब प्रोग्राम में वेलकम। जी नहीं सर, सबसे पहले तो मैं, हमारे साथ एक जर्नैल साहब भी बैठे हैं जो हमारे बड़े पुराने दोस्त हैं, वाक़िफ़ हैं, बड़े अच्छे आदमी हैं। सबसे पहला काम तो ये है कि मार्का हक के बाद मार्का अमन का जो है मुबारकबाद जी मैं देता हूँ। और ये 78 सालों में 78 ईयर से आज तक ऐसा काम नहीं हुआ जो पाकिस्तान में 2-3 सालों में जो कुछ हो गया। और मैं फील्ड मार्शल हाफिज़ कुरान तहज्जुद गुज़ार सैयद आसिम मुनीर साहब को भी सलाम पेश करता हूँ और जनरल मोइन हैदर साहब को भी कहेंगे सलाम पेश करें, क्योंकि जनरल का नाम बहुत कीमती हो गया है जी। और शहबाज शरीफ साहब को भी सलाम पेश करते हैं कि उसने भी मिल मिला के जो मेहनत की और बहुत बड़ा काम हुआ और दुनिया में पूरे पहली दफ़ा एक काम हुआ है। और मेरा ख्याल है, और उसमें मेरा ख्याल है हमें मोहसिन नकवी को भी क्रेडिट देना चाहिए और स्टार्ट भी उसी ने लिया, गो फील्ड मार्शल के कहने पे लिया, सब कुछ किया। और साथ उसने भी, नए वज़ीर आज़म ने भी, इसाक डार ने भी मेहनत की। तो मेन जो बंदा है वो फील्ड मार्शल है, जिसको वो कलीदी किरदार जिसका
کلیدی کردار، کمال کا کردار، کمال کی بات، کمال کا سلسلہ. اور میرا خیال ہے کہ پاکستان اس ٹائم دنیا میں نمبر 1 کنٹری ہے. تو نظر نہ لگے، چشمے بد سے بچیں اور اللہ کو یاد کریں، رب العالمین کا شکر ادا کریں کہ اتنی عزت پاکستان کو ملی ہے. اور سارے میرا خیال ہے اس سے ایک سبق سیکھ لیں ہم لوگ سارے کہ تہجد ہی پڑھنی ہے اور 5 وقت نماز ہی پڑھنی ہے. کیونکہ یہ جو موجودہ آرمی چیف ہیں یہ تہجد کی وجہ سے زیادہ، کیونکہ پہلے مارکہ حق کا بھی انہوں نے اعلان کیا تہجد کے بعد، اور اب یہ ہوا تو یہ مقصد ہے کہ یہ ایک بہت بڑی بات ہے کہ ہمیں بھی تہجد ہی پڑھنی چاہیے، نماز ہی پڑھنی چاہیے. میں تو گھر پڑھتا ہوں، سارے دوستوں کو کہنا چاہیے. تو وہ السلام علیکم سر، جنرل صاحب سردار خان نے السلام نیازی صاحب، میری بات سنی ہے؟ بڑا زبردست انٹرو آپ نے دے دیا. نہیں میری بات میں نے ٹھیک کی ہے کہ نہیں؟ بالکل ٹھیک کی ہے. الحمدللہ پاکستان کی عزت بہت بڑی ہے اس اسلام آباد ایکارڈ سے، جس کا آئی ہوپ یہ نام دیا جائے گا. اور دنیا جو ہے اس نے سکھ کا سانس لیا ہے، ریجن نے سکھ کا سانس لیا ہے، اور بہت امید بندی ہے کہ 19 تاریخ کو جب یہ ڈیجیٹل سائن ہو جائیں گے تو اس کے بعد امریکہ اپنے بحری ناکہ ختم کر دے گا اور ایران اپنا ہرمز کو کھول دے گا پہلے کی طرح. اس کے اندر کوئی قدغن نہیں لگائے گا، کوئی سیکیورٹی کے نام پر یا رجسٹریشن کے نام پر کوئی رکنا نہیں ڈالے گا آزاد جہاز رانی پر، کیونکہ یہ ایک انٹرنیشنل واٹر وے ہے. یہ کوئی ریجنل یا ان کا نیشنل نہیں ہے، ان کے نزدیک نہیں ہے، کھلا علاقہ ہے جو کہ انٹرنیشنل لا کے مطابق انٹرنیشنل واٹر وے. تو پہلے کی طرح جس طرح تھا پری 28 فروری ہو جائے گا اور خوشدلی کے ساتھ ہو جائے گا، تو پھر دنیا بڑا سکھ کا سانس لے گی. باقی جو ان کے پوائنٹس ہیں جو انہوں نے آپس میں ایگری کیے ہیں وہ ویسے جنرل صاحب میں ایک عرض کر دوں کہ یہ جو کچھ ہوا ہے یہ 78 ایئرز میں پہلی دفعہ ہوا ہے. پہلے کبھی نہیں ایسا ہوا کہ ہر چیز میں فتح اور ہر چیز میں کامیابی. تو ہمیں آپ کی توجہ چاہیے، آپ پروگرامز میں بیٹھا کریں، بتایا کریں کہ ہمیں ابھی انٹرنل معاملات کو ہی نمبر 1 پہ لے جانا ہے، کیونکہ یہ جو معاشی حالات ہیں اور دوسرے ہیں. جی آپ نے بالکل صحیح کہا. اگر پاکستان نے اتنے زبردست نیگوشیٹنگ سکلز دکھائی ہیں ایک سپر پاور کے درمیان اور ایک مضبوط ریجنل پاور ایران کے درمیان، جو نیگوشیشنز کے اندر بہت سخت ہے اور بس اور سخت سٹانس لیتا ہے، تو پاکستان نے اس ہارڈ نٹ کو جو ہے اپنی محنت سے اور بھاگ دوڑ سے دونوں کے درمیان ایک اچھے سازش کا، آنیسٹ سازش کا اختیار کرتے ہوئے اس معاملے کو طے کرایا ہے. تو اگر ماشاءاللہ اتنی اچھی سکلز ہیں تو پاکستان کے لینڈسکیپ میں بھی دیکھنا چاہیے کہ کیا چیزیں ہیں جس سے ہم اپنے ملک میں ڈائلاگ کے ذریعے سے اور جھگڑا بند کرا کر، فائرنگ بند کرا کر، گریبان ایک دوسرے کے چھوڑ کر اور منہ سے جو جھاگ اڑا رہے ہیں اس کو چھوڑ کر مسکرانا شروع کریں. آزاد جموں کشمیر میں بھی، راولہ کوٹ میں بھی، KPK میں بھی، بلوچستان میں بھی، پولیٹیکل سین پر بھی ہارمنی پیدا کی جائے، ہارمنی پیدا کی جائے. جی ہاں، اس سے مضبوطی آئے گی ملک میں. انٹرنل ابھی ہمیں یہ اتنی فتح کے دوران ہمیں انٹرنل معاملات کو، معاشی معاملات کو بھی حل. دیکھو کشمیر کا بھی مسئلہ یہ ہے نا کہ وہ تو اسی ہماری ایکسٹرنل اتنی اپ گریڈنگ پہ وہ جو ہے نا وہ انڈیا کو بھی تکلیف ہے، اس کا بھی ہاتھ ہے کشمیر میں. پیسے دیتے ہیں لوگوں کو، آگے پیچھے کرتے ہیں. وہ جو ہے نا یہ ساری چیزوں کو پاکستان کو انٹرنل معاشی معاملات کو ہی نمبر 1 پہ لے جانا چاہیے، جس طرح نمبر 1 پہ دنیا میں چلے گئے ہیں. اور آپس میں اختلافات بھی بہت کم کیے جائیں. جی ہاں، ملک میں ہارمنی پیدا کی جائے، اور جو ریاست کا
اس کے عوام کے ساتھ رشتہ ہے وہ محبت پیار اور مضبوط رشتہ قائم کیے جائے، لوگوں کو اپنی ریاست پر اعتماد ہو، ریاست کو ماں کی طرح سمجھے اور ریاست واقعی ماں کی طرح بیہیو کرے، ماں کی طرح ہے، ایسا ماحول پیدا اتنا بڑا کام کر دیا اور وہ ریاست ماں کی طرح ہی ہوتی ہے وہ جو ریاست. لیکن پرابلم یہ ہے کہ کرپشن بھی کم کر دیں ختم نہیں کر سکتے. تو جی ہاں جی ہاں جی ہاں، یہ آپ نے بہت امپورٹنٹ پوائنٹ اٹھایا ہے. نہیں میں یہ کہتا ہوں کم کر دیں کیونکہ بڑھتی جا رہی ہے 70 سے لے کے آج تک. اور کرپشن میں نے خود خان صاحب کو 4 دسمبر کو ملا تھا اور میں نے بتایا جی کہ نچلی سطح پہ بہت زیادہ کرپشن. میں کہہ رہا ہوں میں نے خود خان صاحب کو ذاتی طور پہ 4 دسمبر کو ملا ہوں. میں نے ان کو کہا اور انہوں نے مجھے کہا ڈی سی اے سی نیچے. میں کہا جی ڈی سی کیا نیچے کیا، ہر کرپشن بڑھ گئی ہے 47 سے لے کر اب تک اتنی کرپشن ہے جو اب اس دور میں. اور انہوں نے اس پہ نوٹ بھی کرایا اور انہوں نے ایکشن بھی لینے کے لیے میں تو ان کو خود بتایا. چودھری برادران میرے آئے ہوں تو میں نے چودھری شجاعت سے کہا بھی میں نے کہا مبارک ہو آپ کو، آپ بن تو گئے ہیں لیکن ایک کام نہ کیجیے گا، آپ کاروبار نہ کیجیے گا. اس کے اوپر چودھری شجاعت جو ہے ایک دم کھڑے ہو گئے. انہوں نے کہا بھی کیوں نہ کریں ہم کاروباری، ہے ہمارا حق ہے، ہمارا اتنا بے نظیر کے دور پہ نقصان ہوا ہے اس کو ہم لوگ برا تو کر رہے ہیں. جنرل جیلانی نے میاں نواز شریف کو بلایا اور ہم بھی وہاں موجود تھے، کچھ اور لوگ بھی تھے. انہوں نے کہا کہ نواز شارٹلی آئی ہیو ڈسکسڈ اٹ ود دا پریزیڈنٹ اینڈ آلسو ود دا پرائم منسٹر. جنیجو صاحب پرائم منسٹر تھے اینڈ دے ایگری ٹو دس کہ آئی ایم گوئنگ ٹو نیم یو ایز دا چیف منسٹر آف پنجاب. آپ پھر اسمبلی کا سیشن بلا لیں اور ووٹ آف کانفیڈنس بعد میں لے لیں. آئی ہیو نو ایڈوائس ٹو آفر ٹو یو. You have been my minister for 4 years. You know everything. I have only one advice. Where your business stands today, put a full stop over there. Now you are going to be the chief minister. اس کے بعد بزنس میں کسی قسم کی کوئی ایکسپینشن نہیں ہونا چاہیے. آئی تھنک اس سے اچھی ایڈوائس نہیں ہو سکتی تھی. میں سمجھتا ہوں جی کہ یہ بات درست ہے اور اس کی ایک بڑی اعلیٰ مثال ہے کہ جب بیش تمیز اور مہاجر اور انصار کے درمیان آرگومنٹس کے بعد فیصلہ آخر متفقہ طور پر یہ ہوا کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خلیفہ بنایا جائے، تو وہ شام کو جب فارغ ہوئے تو انہوں نے کہا کہ جی کل میں کپڑے کا کاروبار کرتے، تو وہ تھان لے کر وہ چلے. تو کسی نے کہا جی یہ آپ کیا کرنے لگے ہیں؟ تو خاص طور پر حضرت عمر فاروق نے انہوں نے کہا کہ میں یہ نہیں کروں گا تو میرے گھر والے کیا کھائیں گے اور میں کیا کھاؤں گا. تو انہوں نے کہا کہ نہیں، ہم پھر اس طرح کرتے ہیں کہ آپ کو جو عام آدمی کی دن کی اخراجات ہیں، روزی ہے، اتنی ہم آپ کو بیت المال سے وہ اتنا دے دیا کریں گے کہ آپ اس سے بری ذمہ ہو جائیں اور کاروبار آپ نہ کریں. اگر آپ کپڑا لے کر جائیں گے تو کسی دوسرے کا کپڑا کون خریدے گا؟ تو پھر انہوں نے وہ چھوڑ دیا. اس وقت سے یہ روایت چلی آ رہی ہے کہ جو ہیڈ آف دی اسٹیٹ ہے یا ہیڈ آف دی گورنمنٹ ہے وہ نہیں کرے گا، تجارت نہیں کرے گا. وزیر اعظم صاحب نے گلا کیا جی کہ میری جو کرپشن کی مہم ہے اس میں عدالتوں کے ذریعے ہمیں تعاون نہیں مل رہا. اعظم من فضل ربی جو ہے وہ کرپشن کو بھی سمجھتے ہیں کہ اعظم من فضل ربی ہے. خود کاروبار بھی کریں گے کہ آپ بند کر دیں گے؟ کاروبار تو ہر آدمی کرتا ہے جی. نہیں، حکمران کو نہیں کرنا چاہیے. کیوں پھر کہاں سے کھائے گا وہ؟ لوٹ مار کرے گا؟ نہیں، ان کے پاس اتنا ہے کہ اگر کاروبار کریں گے تو پھر ان کو بینیفٹ جائے گا. نہیں بس خیر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ آپ یاد کریں. وہ بھی کاروبار کرتے تھے. نہیں، کاروبار تجارت کرتے تھے. حضرت صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے کپڑا لے کے جا رہے تھے کہ بھئی آپ کپڑا بیچیں گے تو اور کس سے کوئی لے گا. وہ یہ نہیں تھا کہ حرام حلال کے حوالے سے نہیں تھا کہ آپ کا وقت جو ہے ادھر زیادہ مصروف ہوگا تو آپ کو بیت المال سے کچھ لینا چاہیے. آپ کا کپڑا لیں گے، دوسرے کا کپڑا کیوں لیں گے؟ لیکن جائز حرام کی بات نہیں تھی جی. ان کا ایک بہت بلند معیار تھا. خلافت راشدہ کا اتنا بلند معیار تھا کہ آج کے زمانے میں اس معیار کی بات کرنا شاید مشکل ہو.
اور یہ رکھا جائے کہ حلال ہے یا حرام، یہ اس دور میں بھی ہونا چاہیے۔ بالکل صحیح کہا آپ نے، اور میرے خیال سے بجٹ تو دستاویز مالی ہوتا ہے، لیکن کرپشن کا بھی ذکر کوئی ہونا چاہیے تھا، اور نیب کو پہلے کی طرح ایک مضبوط ادارہ بنانا چاہیے، اور باقی کرپشن کے جو محکمے ہیں ان کو تیز کرنا چاہیے، اور ڈپارٹمنٹ میں ہر آدمی اپنے نیچے نظر رکھے اور کچھ اس پہ کنٹرول کرے۔ اس سے پبلک بہت تنگ ہے اور ملک کا بے انتہا نقصان ہوتا ہے، پیسہ جو ہے نہیں، اندرونی طور پہ جنرل صاحب بہت حالات خراب ہیں۔ میں کہنے سے جو ہے نا، میں کیونکہ اتنا بڑا کام کیا ہے، شہباز شریف ہی سب لوگ انوالو تھے، وہ تھوڑا سا احساس ہوتا ہے، لیکن میں عرض کر دوں کہ اندرونی طور پہ بہت حالات خراب ہیں، بے روزگاری اتنی ہے جس کی انتہا نہیں ہے، کوئی کام نہیں ہے، کنسٹرکشن نہیں ہے، سیل نہیں ہے، ایکسپورٹ نہیں ہے، اور کرپشن کا بول بالا ہے اور بڑھتی جا رہی ہے۔ تو انٹرنل معاملات بہت توجہ چاہتے ہیں، جو میرا خیال ہے، امید ہے کہ 19 کے بعد انٹرنل معاملات کی طرف توجہ ہوگی، اور خاص کر آپ جیسے تجربہ کار لوگوں کو بٹھانا چاہیے، کیونکہ آپ گورنر بھی رہے، فارن منسٹر، وہ اپنا منسٹر ڈیفنس بھی رہے، اور وہ جو ہے اے جی پی ایڈجوٹنٹ جنرل بھی رہے اور کمانڈر بھی رہے۔ تو آپ جیسے تجربہ کار لوگوں کو اس میں اگر اندر نہیں بیٹھتے تو لکھ کے بھیجنا چاہیے۔ اور تھوڑا سا میری ریکویسٹ ہے، پتہ نہیں غلط ہے یا ٹھیک ہے، کہ حافظ قرآن، تہجد گزار سید عاصم منیر سے بھی اپیل ہے کہ وہ انٹرنل معاملات میں تھوڑی سی دلچسپی لے۔ صحیح کہا آپ نے، بہت ضروری ہے۔ تو آپ لیٹر لکھیں نا۔ جی ہاں، لیٹر پہلے بھی جو لکھا تھا، آپ جتنا آپ کو تجربہ ہے نا، میں جانتا ہوں جتنا آپ کو تجربہ ہے پرانے لوگوں کو بہت کم ہے۔ آپ ساری اپوائنٹمنٹ پہ رہے ہیں اور بڑا کامیاب کام آپ نے کیا۔ نیازی صاحب، ملک کے حالات دیکھتے ہوئے پرویز مشرف نہیں، اس ٹائم نمبر 1 پہ حالات ہیں، اس ٹائم جب نمبر حالات بگڑ گئے تھے تو ہم نے ایک پلڈیٹ تھنک ٹینک کے تھرو 18 مقتدر شخصیات نے پاکستان کے ایک لیٹر سائن کیا پرویز مشرف کو۔ تو جب ان کو خط ملا وہ بڑے ناراض ہو گئے۔ میرے گھر سے جو گارڈ مجھے اتھرائز تھی پروٹیکشن کے لیے، گورنر انٹیریئر منسٹر، وہ ہٹا لی، اور مجھے جو اپنا میں لیکچر دینے کے لیے مجھے نیشنل ڈیفنس یونیورسٹی بلاتی تھی اسلام آباد، اور کوئٹہ اسٹاف کا بلاتا تھا، انہوں نے کہا ان کو کہیں مت بلاؤ لیکچر کے لیے۔ تو ہمارے خلاف گھیرا کافی تنگ کر دیا گیا تھا۔ یہاں پہ جو بھی حق کی بات اٹھاتا ہے، نہیں، آپ ابھی لکھیں، آپ ابھی لکھیں، لازمی لکھیں ابھی۔ یہ ایک نیک و مقصود اس لائف میں بڑا کام کر جاؤ گے، اس چیف کو لیٹر لکھیں۔ اگر کوئی سن لے، اگر کوئی پڑھ لے، اگر اس میں مجھے بھیجنا، مجھے بھیجو گے نا، مجھے بھیجو گے، میں تو حاضر ہوں، میں سارے اخباروں میں فیڈ کر دوں گا، کیونکہ جو آپ کو تجربہ ہے وہ ہمیں اتنا نہیں ہے جتنا آپ کو تجربہ ہے، کیونکہ ساری اہم سیٹوں پہ آپ رہے، ہیڈ رہے، اور جو بھی کچھ ہے میں حاضر ہوں۔ ٹھیک، جی جناب ڈاکٹر نیلسن ہیں، میں نے پاکستان مسلم لیگ نون سے۔ ڈاکٹر صاحب ویلکم پروگرام میں۔ ڈاکٹر صاحب جی، کرپشن تو نہیں ہو رہی نا؟ بہت شکریہ جناب۔ سر کرپشن تو مجھے تو نظر نہیں کبھی آئی، تو اگر آپ کو نظر آتی ہے تو اس میں ڈاکٹر صاحب یو ہیو اے ویری گڈ سینس آف ہیومر، ماشاءاللہ۔ ڈاکٹر صاحب بہت اچھے آدمی ہیں۔ میں آپ کے پروگرام کے وساست سے میں مبارکباد دینا چاہتا ہوں ساری قوم کو اس بڑی کامیابی کے لیے کہ سپر پاور ایک وقت تھا کہ وہ پاکستان کے وزیر اعظم کا ٹیلی فون نہیں سنتے تھے، اور ایک وقت ہے کہ پاکستان کا وزیر اعظم ان کی صلح کرا رہا ہے، صلح کرائی ہے، اور ایک بڑی جنگ سے پاکستان کو، دنیا کو، اور ایک بڑے حادثے سے بچایا ہے۔ ایران کے ساتھ بڑی اچھی نیگوسیشن کی ہے، ان کو مولڈ کیا ہے، اور پھر یہ جو معاہدہ سر انجام ہوا ہے، اس کے لیے میں پرائم منسٹر کو، میاں شہباز شریف کو، اور
उन और मियाँ नवाज़ शरीफ को जिनकी गाइडेंस से प्राइम मिनिस्टर साहब ने और हुकूमत ने ये काम किया, मैं उनको मुबारकबाद पेश करता हूँ, क्योंकि 78 साल में इस तरह का वाक़या नहीं हुआ कि पाकिस्तान दुनिया को लीड करे। और इस वक्त पाकिस्तान की आवाम जो है वो भी जो है मुबारकबाद की मुस्तहिक है, क्योंकि बड़े मुश्किल हालात में भी वो पाकिस्तान की आवाम गवर्नमेंट के साथ रही। मियाँ नवाज़ शरीफ के साथ है, मियाँ शहबाज शरीफ के साथ है, इसाक डार की बड़ी कंट्रीब्यूशन है इसमें नेगोशिएशन में, और उसमें मोहसिन नकवी साहब की है जिन्होंने बड़ा ट्रैवल किया ईरान में और पाकिस्तान के और अमेरिका के दरमियान, ताकि ये मुआहदा सर अंजाम पाए। और इन पे पीछे जो लीडर थे फील्ड मार्शल आसम मुनीर साहब, उनकी सारी हिकमत अमली का, सारी प्लानिंग के लिए हम उनको मुबारकबाद पेश करते हैं और उन्हें सलूट करते हैं। और आवाम से भी ये कहते हैं कि वो जो स्टेटस हमें मिला है, जो इज़्ज़त हमें मिली है, उसको बरकरार रखने में हुकूमत की मदद करे और अपने नहीं इंटरनल मामलात को बरकरार न रखें, नहीं उसको ठीक करें। इंटरनल मामलात को बरकरार न रखें, ये जो इज़्ज़त हमें मिली है इसको बरकरार रखें। और इसको बरकरार रखने के लिए जो चीज़ें ऐसी हैं जिनको छोड़ने की ज़रूरत है, उसको ज़रूर छोड़ना चाहिए। और इंटरनेशनली हमारी इज़्ज़त बढ़े, हमारे पासपोर्ट की इज़्ज़त हो, हमारी इज़्ज़त हो एयरपोर्ट्स पे, और इस तरह के जो एक्टिविटीज़ है वो हमें उस पर हिस्सा लेना चाहिए। ठीक, नाज़रीन एक छोटा सा वक्फा लेते हैं, वक्फे बाद आएंगे, प्रोग्राम का सिलसिला जारी रहेगा। वेलकम बैक नाज़रीन। अच्छा जनरल साहब, एक बात मैं आपसे पूछना चाह रहा था कि बहुत खुशाइन बात है पाकिस्तान के लिए, बल्कि मैं देख रहा था कि मुख्तलिफ ममालिक से जो रहनुमा हैं वो शुक्रिया पाकिस्तान कह रहे हैं हर जगह पे, और बिलखसूस फील्ड मार्शल CDF फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब और प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान को अप्रिसिएशन मिल रही है। लेकिन ये जो मायदा 19 को हो रहा है या 19 से शुरू हो रहा है, इसके बाद ये जो एक माशी बहरान पैदा हुआ जिससे पाकिस्तान में भी कीमतें बढ़ गई पेट्रोल वगैरह की, तो इससे कोई आपको लगता है कि दुनिया पे अच्छे असरात वाकई वो तो लाजमी है अच्छे पेट्रोल के तो अच्छे असरात लाजमी असरात तो अच्छे, वो तो सारे कम हो गए। आप देखो ना आज स्टॉक एक्सचेंज का क्या रेट हो गया है, काफ़ी बढ़ गई है अच्छी खबरों से। जी साहब, स्टॉक एक्सचेंज का रेट बढ़ा है, पेट्रोल की प्राइसेस काफ़ी नीचे आई हैं जो इस माहदे के ऐलान के बाद, लेकिन सिचुएशन को नॉर्मलाइज होने में कई महीने लगे। जब सप्लाई चेन टूट जाती है और ये जो है खाली तेल की तस्कीर के लिए अब नए हुर्मत इस्तेमाल नहीं होती, बाकी कमर्शियल कमोडिटीज़ भी इसके थ्रू सब तरफ से गुजरती हैं, मुख्तलिफ मकामात पर ऑस्ट्रेलिया दूर दूर तक जाती हैं। तो वो जो डिसरप्शन आई है इसको बहाल होने में, इसको फ़ाल होने में और इसको एफिशिएंट होने में टाइम लगे, लेकिन खुशी की बात है काम शुरू हो गया है। दूसरी बात है कि ऑयल प्राइसेस जो है कुछ इंफ्रास्ट्रक्चर को भी नुकसान पहुंचा है, गैस के और तेल के कुछ इलाकों में वहाँ भी बमबारी हुई थी, तो उसको रिपेयर करने में और अपनी प्रोडक्शन को सही लाने पे लेवल पर इनमें कई महीने लग सकते हैं। लेकिन पेट्रोल की कीमतों में गिरावट आनी शुरू हो गई है और उम्मीद है जो हुकूमतें हैं वो अब रिलीफ देंगी आवाम को। जिस तेज़ी से कीमतें बढ़ाई गई थी उस तेज़ी के साथ उनको और दूसरा जनरल साहब सबसे बड़ा एक और काम है जो कि मैं हर प्रोग्राम में कहता हूँ, रिक्वेस्ट करता हूँ, प्राइम मिनिस्टर को रिक्वेस्ट की, फील्ड मार्शल को भी मेरी यही रिक्वेस्ट रहती है कि जो बाहर के लोग पाकिस्तान के अंदर पैसा भेज रहे हैं या भेजना चाहते हैं उनको
ایزی وے دیا جائے تاکہ تو ایمنسٹی نہ کریں تو ایزی وے دے دیں تاکہ وہ لوگ پیسہ لائیں اور بھیج بھی رہے ہیں پیسہ اور وہ پیسہ پاکستان میں انویسٹمنٹ ہو. لیکن وہ پرابلم یہ ہے کہ بجٹ میں کوئی ایسا خاص طور پہ ان کا سلسلہ بہتر نہیں آیا جس وجہ سے ٹیکس بھی وہی رہا تقریباً وہی رہا. اور مقصود ہے کہ کیونکہ ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ جو ایکسٹرنلی ہمارے پاکستانی ہیں وہ پیسہ پاکستان میں بھیجنا چاہ رہے ہیں, جنہوں نے جہاں سے پیسہ ہنڈی کے ذریعے بھیجا وہاں وہ بینکوں میں بھیج رہے ہیں, تو وہ کام بڑھنا چاہیے. چاہے لیڈر ہے, لیڈروں کا ہی پیسہ زیادہ باہر ہے تو لیڈر بھی صاحبان کا بھی کچھ بھی نہ کہیں پاکستان میں بھیجیں تو, کیونکہ لیڈروں کو بھی اجازت دے دیں کہ وہ پیسہ پاکستان میں واپس لائیں اور ان کو کہا کچھ نہ جائے, نہ ان کے متعلق ڈسکس کی جائے. جی, اس میں دو قسم کا ہے مسئلہ. ایک تو پاکستان کے لیبر یا غریب لوگ یا دوسرے جو باہر ملکوں میں کام کر رہے ہیں, خلیجی ممالک میں اور سعودی عربیہ میں اور ایون سمجھ یو کے یو ایس اے, جو وہاں سے رقوم اپنی فیملیز کو ترسیل کرتے ہیں تھرو آفیشیل چینلز, وہ اس دفعہ اس میں بے انتہا بہتری آئی ہے اور کہا ہے فرانس بسٹر صاحب نے کہ ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ 41 بلین روپیز 41 ارب ڈالر آئیں گے پاکستان میں. 11 مہینوں میں کافی آگے ہیں. دوسرا ہماری ایکسپورٹ, جس سے ہم ایکسپورٹ کرتے ہیں ایگریکلچر پروڈکٹس ہوں یا ٹیکسٹائل کی ہوں, اس میں ہم جناب کپڑا بناتے ہیں, کاٹن خریدتے ہیں, بیچتے ہیں, ڈیوٹی دیتے ہیں, اس سے ٹوٹل 25 ارب ڈالر. اور ہمارے جو عوام ہیں جو اپنے فیملیز کو پیسہ آفیشیل چینل سے بیچتے ہوئے 41 ارب ڈالر. یہ اللہ کی بڑی نعمت مہربانی ہے کہ یہ اس میں کافی بہتری آئی ہے. آپ جو بات کر رہے ہیں وہ دوسری ہے کہ جو لوگ پاکستان سے بددل ہو کر کہ یہاں پر کوئی ہمارا پیسہ گرو نہیں کر رہا, وہ دبئی لے گئے تھے کہ وہاں ریئل اسٹیٹ میں انویسٹ کریں, وہاں پلاٹ خریدیں, اپارٹمنٹ خریدیں, ان کی قیمت بہت تیزی سے چڑھتی ہے. دنیا کے تمام کرپٹ لوگ جو ہے اپنے پیسے لے کے دبئی پہنچتے ہیں تو وہاں بہت قیمتیں بہت تیزی سے چڑھتی ہیں. بالکل ٹھیک ہے, لیکن ایک اس قسم کے لوگ جو آپ بتا رہے ہیں, ایک لیڈر صاحبان ہی ہیں جنہوں نے مقصود آسانی سے باہر جائیدادیں لی ہوئی ہیں, ان کا بھی. جی ہاں, ہم اخبار میں پڑھتے رہتے ہیں کہ نہیں, آپ کو اخبار میں نہیں پڑھتے رہتے, آپ کو اخبار میں نہیں پڑھتے, آپ کو گہرائی میں پتہ ہے ساری چیزوں کا. جی ہاں پتہ ہے, لیکن ڈاکٹر نیلسن صاحب اس سے ایگری نہیں کریں گے کہ ایسی نہیں, ڈاکٹر صاحب سے پوچھ ہی نہیں رہے ہم, اسی لیے کہ ڈاکٹر صاحب اس کو کبھی ایگری نہیں کریں گے. اچھا, لیکن دیکھیے پاکستان میں اس قسم کی ایمنسٹی اسکیم بہت لوگوں کے لیے چلی ہیں جو اپنا پیسہ غیر قانونی ذرائع سے باہر لے گئے تھے, ہنڈی کے ذریعے سے یا اپنے پرسنلی. تو اس کے لیے کہا تھا کہ بھائی اتنے 3% 4% ہم کو آپ اس پر ٹیکس دے دیں, پھر آپ کا پیسہ وائٹ گنا جائے گا, پھر یہاں انویسٹ کریں. کوئی آدمی ایسا آدمی جو اس قسم کا مضبوط ہے, چاہے بلڈر ہے یا سیاستدان یا کوئی ہے, وہ اپنے پیسے اس لیے لے کر نہیں آئے گا کہ یہاں کیا کرے پیسے کو لا کر. اگر یہاں حالات ایسے ٹھیک نہیں ہے کہ انڈسٹری سے پیسہ آپ کا گرو کرے یا ریل اسٹیٹ سیکٹر میں لگانے سے گرو کرے اور ان کے پیسے جو ہے وہ اس کے اندر جو ہے بہتری ہے اس کی اپنا اس انویسٹمنٹ سے, کیونکہ انویسٹمنٹ کلائمیٹ یہاں ٹھیک نہیں ہے, نہ بجلی کا مسئلہ ٹھیک ہے, نہ پانی کا مسئلہ ٹھیک ہے. جو زمین خریدتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کسی اور نے پہلے اس کے فرض بنائی ہوئی ہے, اس پر جھگڑا شروع ہو جاتا ہے. تو یہ لا اینڈ آرڈر کا بھی تھوڑا مسئلہ ہے, تھوڑا ٹیکسیشن کا ہی مسئلہ ہے. جب پروفٹ کوئی کمائے تو اس کو ریپیٹریٹ باہر کرے, اگر فارنر نے کسی نے انویسٹ کیا تو اس پہ مشکل آتی ہے. تو جب یہ انویسٹمنٹ کلائمیٹ ٹھیک نہیں ہوگا تو شاید پیسہ لانے سے لوگ جو ہے وہ کترائیں. اور دوسرا یہی ہے کہ انٹرپول کے ذریعے سے اگر ایسی بات ہے یہ ثابت کر سکے یہ کرپشن منی ہے, تو دوسرے طریقے بھی ہیں اس پیسے کو لانے کے. ہاں, وہ دوسرے طریقے سے لائیں, بے شک لائیں, پیسہ آنا چاہیے, پیسہ آنا چاہیے. ٹھیک. اچھا ڈاکٹر نیلسن, یہ صداقت نئی صاحب نے جو کوشچن کیا ہے
تو اس میں کتنی گورنمنٹ کچھ سنجیدہ ہے کہ پیسہ باہر سے آنا چاہیے پاکستان؟ سنجیدہ تو ہے جہاں تک گورنمنٹ کا تعلق ہے، گورنمنٹ تو سنجیدہ ہر وقت جو ہے اپرچونٹیز بھی مہیا کرتی ہے. جناب صاحب پتہ ہے نا گورنمنٹ سنجیدہ ہے، صرف اپنے پیسے نہیں لانا چاہتی گورنمنٹ، وہ نہیں لانا. آپ لوگ اگر سنجیدہ پیسے باہر لے جانے پر اس لیے نہیں، گورنمنٹ تو سنجیدہ ہے. گورنمنٹ تو چاہتی ہے کہ لوگ لائیں پیسہ ادھر انویسٹ کریں، لوگ باہر سے آ کے خود بھی لائیں نا گورنمنٹ. نہیں، ان کے پاس جن کے پاس ہے ہی نہیں، آپ ان کو کہیں کہ پیسے لائیں، وہ کہاں سے لائیں گے؟ جن کا پیسہ ہے باہر وہی لائیں گے نا، جو لوگ لے کے گئے ہوئے ہیں یہاں سے. تو ان کو یہ کہتے ہیں کہ آپ پیسے واپس لائیں، نہ لائیں پر جو پیسے ادھر سے کما رہے ہیں یہاں سے باہر لے کے نہ جائیں، تو وہ یہاں ہی انویسٹ کرے. گورنمنٹ تو کہتی ہے، گورنمنٹ سنجیدہ ہے، اس کے لیے پالیسیز بناتی ہے. بجٹ میں ہمیں بڑی امیدیں تھیں، لیکن بجٹ بھی اس طریقے کا نہیں بنا کے. دیکھو جتنے لوگوں نے پیسہ بھی بھیجا ہے نا، میں آپ کو ریئل بتاؤں، پرائم منسٹر ہی میرے دوست ہیں، کہ بجٹ میں ہمیں بڑی امید تھی. اب پرابلم یہ ہے جتنے لوگوں نے باہر سے پیسہ بھیجا ہے وہ نہ ریئل اسٹیٹ میں اب لگا سک رہے ہیں، اور یہ صوبوں کا بجٹ ابھی آتا ہے، پتہ نہیں ڈی سی ریٹ کیا آتا ہے ریئل اسٹیٹ میں. اچھا، مقصد ہے کہ فیسلٹی دینی چاہیے جو لوگ باہر سے پیسہ بھیجیں. ہم تو یہ کہتے ہیں کہ آصف زرداری صاحب ہیں، یا نواز شریف صاحب ہیں، یا شہباز شریف صاحب ہیں، یا بلاول ہیں، یا اسحاق ڈار صاحب ہیں، یا وہ ملک ریاض کا 900 ارب ہے، یا جو بھی ہے، وہ ان کا ذکر ہی نہیں ہونا چاہیے. باہر سے جتنا پیسہ ہے وہ آ جانا چاہیے. باہر سے جتنا پیسہ ہے، جہاں تک ریئل اسٹیٹ کی بات ہے، اب ریئل اسٹیٹ میں جو لوگ ڈرتے تھے کہ ٹیکس زیادہ ہے، وہ بھی 2.5 سے 1.25 انہوں نے گورنمنٹ نے تو ٹیکس کم کیا ہے. نہیں چاہیے تو یہ ہے کہ کسی نہ کسی جگہ سے سٹارٹ تو کرنا ہی ہے. چلو اس دفعہ اتنا کیا، اگلی دفعہ اور کم ہو جائے گا، لیکن لوگ بھی تو انیشیٹو، لوگ بھی تو کاروبار شروع کرے. ریئل اسٹیٹ کے کاروبار سے بڑی انڈسٹریز دیکھو نا، آپ کو اینٹوں کے کارخانے ملتے ہیں، آپ کو ہر چیز 12 انڈسٹریز انوالو ہیں، لیکن وہ کام نہیں چل رہا. وہ چل اس لیے نہیں رہا کہ لوگ جو ہے ٹرسٹ ڈیفیسٹ، لوگ ٹرسٹ کریں. محسن صاحب نے اتنا بڑا کام کیا، محسن نقوی صاحب نے اتنا بڑا کام کیا. میں نے کہا کہ ایکسٹرنل، تو وہ کہتا ہے جی میں سی ڈی اے میں جاؤں تو 10 لاکھ روپیہ لے کے جاتا ہوں. میں یہی بات بتا رہا ہوں آپ کے کہ کرپشن کم کی جائے، ختم. میں اس لیے نہیں کہتا کہ گورنمنٹ نہیں کرتی، کرپشن کرتی ہے انڈیویجول. اس کی ذہن سازی ہونی چاہیے، جو بھی چلتی ہے اس کو اپنے آپ کو ٹھیک کرنا چاہیے، اپنی عادتیں ٹھیک کرنی چاہیے. تو وہ جو ہے، اگر یہ ریئل اسٹیٹ کا چلتا ہے، کاروبار چلتا ہے، لوگ خوشحال ہوں گے، روزگار ملے گا. اور اس روزگار کے ملنے کے لیے تو ٹیکس کم کیا کہ لوگوں کے پاس جو ہے وہ اپرچونٹیز. ڈی سی ریٹ جو آنا ہے، بجٹ آنے گورنمنٹ کے، وہ اس کو بھی ٹھیک کرائے. اس کو بھی ٹھیک ہوگا، ڈیفینیٹلی ٹھیک ہوگا. جب یہ ٹھیک ہوا ہے تو وہ بھی ٹھیک ہوگا. اچھا یہ ٹھیک ہوا ہے. اچھا چلے، نئے سے ہمارے ساتھ موجود ہیں ایئر وائس مارشل ریٹائرڈ اعجاز محمود صاحب. اعجاز صاحب ویلکم. بہت شکریہ جی. اعجاز صاحب خیریت ہے؟ ٹھیک ہیں جی. نیاز صاحب اللہ کا شکر ہے، بہت مہربانی ماشاء اللہ. مجھے بہت محترم جنرل صاحب نظر آ رہے ہیں، جنرل معین الدین صاحب، ان کو بھی میرا سلام. اور ہمارے دوسرے جرنیلوں کا نام ہی نمبر 1 پہ چلا گیا ہے اس مارکہ امن کے فیصلے سے، اور ایئر مارشلز کا نام بھی نمبر 1 پہ چلا گیا ہے، کیونکہ اس میں ایئر فورس کا بھی بڑا رول ہے. مارکہ حق میں بڑا رول ایئر فورس کا، نیوی کا ہے. نیائی صاحب، پاکستان کا نام اللہ کے فضل و کرم سے نمبر 1 پہ چلا گیا ہے. نمبر 1 پہ چلا گیا، اس بات کی خوشی ہے. نمبر 1 پہ چلا گیا. یہی تو ہم رو رہے ہیں نا کہ باہر تو نمبر 1 پہ چلے گئے ہیں، انٹرنل ہم 0 سے بھی نیچے جا رہے ہیں، کیونکہ بے روزگاری بہت زیادہ ہے، غریب لوگ بہت پریشان ہیں.
بس ہمیں اندر کے لیے لگتا ہے فرصت نہیں ہے باہر کے کاموں سے، تو جو ہے نا ہمیں فرصت نہیں ہے کہ ہم اپنے گھر پہ اور گھر کے معاملات پہ توجہ دے سکیں. اچھا فرصت نہیں ہے، پیسے لینے کی فرصت ہے، ویسے نہیں ہے. سر پیسے تو آپ کو پتہ ہے نا، وہ تو جن لوگوں کو لگایا ہوتا ہے وہ اکٹھے کر ہی لیتے ہیں. لیکن آن اے سیریس نوٹ ڈیفینیٹلی ہمیشہ آپ کے پروگرام میں یہ عرض کرتا ہوں کہ جو فارن پالیسی یا ہمارا جو کریڈیبلٹی ہے ریجن میں، وہ اپنی جو ہے وہ اسٹیم آؤٹ ہوتی ہے ڈومیسٹک اسٹرینتھ سے. ڈومیسٹیکلی اگر ہم اپنے پولیٹیکل سائڈ پہ اور پولیٹیکل اسٹیبلٹی ہو، اکنامک اسٹیبلٹی ہوگی، تو پھر ہی ہم اپنا یہ جو ایکسٹرنل فرنٹ پہ ہم نے کامیابی حاصل کی ہیں ہم ان کو سسٹین کر پائیں گے. ورنہ محض جو ملٹری اچیومنٹس ہیں یا اسٹریٹجک ڈپلومیسی میں اچیومنٹ ہیں، وہ اوور دی پیریڈ آف ٹائم اپنی افادیت کھو دیتی ہیں. نہیں، یہ زیادہ تر تو آپ جو بتا رہے ہیں نا، زیادہ تر تو یہ ملٹری اچیومنٹ ہی ہے. لیکن اسی لیے تو میں جنرل صاحب کو کہہ رہا ہوں کہ فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کو ریکویسٹ کریں کہ وہ انٹرنل معاملات میں ہی توجہ دیں، کیونکہ انٹرنل معاملات توجہ طلب ہیں. غربا کے، غریبوں کے، مسکینوں کے، بیواؤں کے بڑے انٹرسٹ طلب ہے. سر بالکل، دیکھیں آپ کے پروگرامز میں ہمیشہ یہ بات ہم لوگ دہراتے ہیں کہ شاید ہماری بات جو ہمارے ارباب اختیار ہیں ان تک پہنچ جائے. ہر سال کی طرح بجٹ پہ امیدیں ہوتی ہیں، لیکن ہر سال کی طرح پھر بجٹ اس بار بھی تقریباً وہ ایک مکسڈ بجٹ ہے. حکومت وقت جو ہوتی ہے وہ اس کو خوشائند قرار دیتی ہے، عوام دوست قرار دیتی ہے، لوگوں کے حالات میں کوئی تبدیلی اس سے ہوتی نہیں. تو ہمیں جس طرح ہم نے ایک ہارڈ اسٹیٹ ہونے کا ثبوت دیا اور اپنے اس آبجیکٹو کو پرسو کیا ایکسٹرنلی، انٹرنلی بھی ہمیں ان تمام امپیڈیمنٹس کو یا ان تمام شو سٹاپرز کو اسی طرح ہارڈ اسٹیٹ کے طور پہ ڈیل کرنا پڑے گا. معاشی حالات پہ کوئی بہتری آئے گی؟ ابھی ایکسٹرنلی تو حالات بہتر ہوئے ہیں کافی. نہیں، دیکھو نا، پرابلم یہ ہے کہ معاشی حالات میں ابھی تک تو بہتری کے چانسز نظر نہیں آتے، لیکن پیسہ باہر سے بہت آ گیا ہے. پیسہ باہر سے آ رہا ہے اور ان کو جتنے تک ریئل اسٹیٹ میں خرچ کرنے کی سہولتیں نہیں دی جائیں گی تو معاملات بڑے خراب ہوں گے. اور وہ میرا خیال ہے اس طرف توجہ شاید ہو جائے. ایم این اے صاحب بھی بیٹھے ہیں ہمارے پاس. ڈاکٹر صاحب، یہ باہر سے جو پیسہ آیا ہے سعودی عربیہ سے آیا ہے اور آ رہا ہے اور مزید بھی آ رہا ہے، تو اس پیسے کی یوٹیلائزیشن یقینی طور پہ یہ جیسا کہ نئی صاحب نے کہا کہ پراپرٹی اور اس طرح کی جو ضرورت کی چیزیں اس پہ ہوگی. نہیں، پراپرٹی پہ ہوگی. آپ جانتے ہیں 9/11 کے بعد اس وقت بھی پیسہ یو ایس اے سے بڑا آیا تھا اور وہ بھی آ کے پراپرٹی پہ لگا تھا، اور اس پراپرٹی کے لگنے سے پراپرٹی کے ریٹ اتنے بڑھ گئے تھے کہ عام آدمی کی پہنچ سے باہر تھے. اور وہی اس وقت ہی کالونیوں کا رواج آیا، کالونیاں بنی، لوگوں نے فائلیں لیں اور اکثر ان میں فراڈ ہو گیا. وہ بھی غلط بات ہے. اس کو بھی کنٹرول کرنا چاہیے کہ 100 کنال زمین ہوتی ہے تو 500 فائلیں بھیج دیتے ہیں، 4 فلیٹ ہوتے ہیں تو اگر ایسا کرے، میرا ذاتی مشورہ ایسا کرے کہ اگر وہ بیچتے ہیں تو ان کو رجسٹری کرا کے دے تاکہ وہ ریونیو حکومت کو جائے. فائل کے کاروبار کو بند کر دے، فائل کے کاروبار کو بند کرے، اس کو رجسٹری کرائیں گورنمنٹ سے تاکہ وہ ٹیکس گورنمنٹ کے آفس میں جمع ہو، حکومت کے پاس ہو. اب فائل کا تو ان کے پاس ہی ہوتا ہے، وہ مالک آخری دم فائلیں بیچ کے لوگ چلے جاتے ہیں، فائلیں بیچ کے چلے جاتے ہیں. ملک ریاض سے 900 ارب روپے آپ لیتے رہے، تو یہی ہے 900 ارب روپے لے ہو گئے.
900 अरब देना चाहिए, मॉरली तो उसको देना चाहिए, वो तो अच्छा मॉरली देना तो ये है जब आप देना चाहिए, वैसे नहीं देना चाहिए। जब राय साहब बात यह है कि जब पैसा आ जाता है खुला, आज एक चीज़ 10 रुपये की है, जगह कम है, खरीदने वाले ज़्यादा हो जाते हैं उस वक्त, बाहर से आया होता है ना पैसा, तो आज उसकी 10 रुपये कीमत है, कल रात को 10 है, सुबह उठते 20 रुपये हो जाती है, क्योंकि खरीदने वाले ज़्यादा होते हैं। तो वो भी एक जो है मुल्क के लिए वो भी कोई इतना पॉजिटिव साइड नहीं है। पॉजिटिव है अगर 10 की है तो 10 की दे, नहीं फाइल वर्क को एक तो बंद कर देना, फाइल का बंद हो जाना चाहिए, बिल्कुल बंद हो जाना चाहिए। फाइल का तो मैं 100% इस हक में उनको फाइल बंद हो जानी चाहिए। हाँ, दूसरी और चीज़ वो ये है कि ये फाइल है, एक फाइल जब दूसरे के पास जाती है फिर पैसे लेते हैं, अगर ये फाइल ना हो, वो अपनी मर्ज़ी से इसको बेचना चाहता है, ट्रांसफ़र करना चाहता है, तो फिर वो गवर्नमेंट के पास जाएगा, फिर हुकूमत के पास जाएगा, फिर वो रेवेन्यू के पास जाएगा, तो वो अपने पैसे जमा कराएगा, तो फिर रेवेन्यू बढ़ेगा, लेकिन फाइल में तो रेवेन्यू को नहीं बढ़ेगा। ठीक। जल साहब, बैक टू द टॉपिक, ये जो 19 को हो रहा है, पाकिस्तान की तरफ से ज़ाहिर है आम शख्सियात जाएंगी वहाँ पे, लेकिन ये सिर्फ 19 को होके काम ख़त्म हो जाएगा या उसके बाद पाकिस्तान में इसकी मज़ीद कोई जो है वो पॉइंट्स डिस्कशन में आएंगे या मज़ीद इसमें कोई चीज़ें अभी डिस्कस होंगी? तो 14 पॉइंट्स हैं जिसमें कुछ का फैसला फौरन होगा और कुछ का फैसला नेगोशिएशन चलेंगे और सीज फायर 60 दिन का होल्ड करेगा। उसमें कोई ऐसे मरहले आ सकते हैं जिसमें इंटरप्रिटेशन के अंदर जो लिखा हुआ है कि उसको अमेरिका कुछ समझे कि नहीं ये इसका मकसद है, ईरान कहे नहीं ये इसका मकसद है, इस किस्म के हालात पैदा होते रहेंगे और मेडिटेशन की फिर भी ज़रूरत पड़ती रहेगी। तो ताकि जब तक ये मुश्किल मरहला नहीं गुजर जाता या कोई फ्रोजन एसेट्स का रिलीज करना है, उसको प्रोसीजर में कोई आता है, कुछ डिले करते हैं, अमेरिका कुछ कहता है, ईरान कुछ समझता है, तो ये मरहले तो आने हैं, अभी आते रहेंगे। वहाँ से कोई प्रॉक्सी जो है जिसको बोलता है ये इजराइल या अमेरिका भी प्रॉक्सी बोलता है हिजबुल्लाह को या हमास को या दूसरे यमन में जो हैं, तो वो अगर कोई हरकत कर दे तो इसमें डिस्ट्रप्शन थोड़ी आ सकती है। मतलब तो ये तो मरहले हैं अभी तक जिनको ये कुछ दिनों तक जो है इनको मामला को ठंडा होकर और मरहला वाइज इस पर आगे बढ़ना है। कुछ अर्से तक तो ये मामले जो है पाकिस्तान की मेरे ख्याल में जरूरत पड़ती रहेगी। ठीक। अच्छा इजाज़ साहब, ये मैं देख रहा था कि एक तरफ तो शुक्रिया पाकिस्तान की अनाउंसमेंट हो रही है हर दूसरे ममालिक से। अच्छा इजाज़ साहब हमारे साथ नहीं है, चलो नहीं सब, इज़राइल का मामला बड़ा डिस्कस हो रहा है कि इज़राइल वाले खुश नहीं है इस एग्रीमेंट से, लेकिन हम दूसरी तरफ देखते हैं। बात सुने जी, बात सुने, जनरल साहब सुन रहे हैं, मैं आपको अर्ज कर दूं जनरल साहब, ये जो इज़राइल का कहते हैं ना, मेरे हिसाब से जो मुझे जहाँ तक मेरी मालूमात है, मेरी कह रहा आप ज़्यादा समझते हैं मुझसे, अंदर से अमेरिका के साथ इज़राइल बिल्कुल सेट है इस मामले पे। अच्छा। और फिर बाद में अगर कोई प्रॉब्लम हुआ तो अमेरिका कह सकता है कि मेरी उसमें इन्वॉल्वमेंट नहीं थी। क्यों जी? जी बिल्कुल। अच्छा, बड़ी फाइज बड़ी हाँ, उनके बगैर तो नहीं हो सकता। अच्छा देखिए, बात यह है कि पहली दफा अमेरिका में इजराइल के खिलाफ और ज्यूस के खिलाफ एक पब्लिक ओपिनियन उनके खिलाफ उठा है, और इसलिए उठा है कि जो गाज़ा में इन्होंने औरतों बच्चों सबको मलिया मेट किया है और उनको मारते चले गए हैं, ना यूनाइटेड नेशंस की बात सुनी है, ना किसी की अपील सुनी है, उससे इजराइल के खिलाफ जो है इनके खिलाफ जो दोस्ती समझते थे या उसकी कोई बुराई नहीं करते थे, पहली दफ़ा उसके खिलाफ ओपिनियन अमेरिका में हुआ है। 63% लोग जो हैं वो कहते हैं इजराइल ने बहुत गलत काम शुरू किया हुआ है, वो किसी की बात नहीं सुनता, दुनिया के जो कानून है यूनाइटेड नेशंस का किसी का धज्जियां उड़ाता है। अब बात यह है कि इस दफ़ा 2 दफ़ा 3 दफ़ा आपने भी सुना होगा कि ट्रंप साहब ने उसको बहुत ऊंची आवाज़ से बोला है। पहले कोई अमेरिकन सदर
इसकी जो है जरूरत नहीं करता था, और लोग कहते हैं कि कैनेडी को भी उन्होंने मरवा दिया, तो फलाने को भी कर दिया, फलाने को ये उन्होंने सीट पे बिठा दिया, फलाने को उतरवा दिया, ये उनकी पावर है। लेकिन ट्रंप चिल्लाया है, और अब रिसेंटली जो माहदे से पहले सुना ट्रंप ने गालियां तक निकाली हैं उन्हें। ये भी रिपोर्ट कर रहे हैं वहाँ के चैनल और दूसरे लोग रिपोर्ट कर रहे हैं कि तुमने क्यों बैरूत पर हमला किया, जब हमारे नेगोशिएशन हम साइन करने वाले हैं और ये माहदे करीब पहुंचने वाले हैं, तो आपने क्यों बैरूत पर हमला किया। सुना गालियां भी दी हैं उसे। तो दूसरी बात यह है कि इजराइल की कोई अपनी पावर नहीं है, उसकी स्टेइंग पावर 10-15 दिन की है, सिर्फ अगर अमेरिका उससे हाथ खींच ले। ये अमेरिकन मिसाइल है, अमेरिकन जहाज है, अमेरिकन मुनिशन है, अमेरिकन आयरन डोम है, अमेरिका सब कुछ है। अमेरिका बोले कल से टोटल स्टॉप आपको, और जो आपको कंपनी कितने $1 बिलियन की एड दे रही, $14 बिलियन में हमें हर साल उनको तोहफे के तौर पर मिलता है ग्रांट, वो बंद कर रहे हैं। इजराइल घुटनों पे आ जाएगा, उसकी कोई वैल्यू नहीं रहेगी, उसको आसपास के छोटे मुल्क ही हड़प कर जाएंगे। तो अमेरिका के बलबूते वो कुत्ता, लेकिन अमेरिका का पहले तो उसने गला पकड़ा हुआ था अमेरिका के सब लोगों का, लेकिन अब वो गला छुड़ा रहे हैं, थोड़ी अवेयरनेस पैदा हुई है। अभी स्पाइल करने की कोशिश की थी बैरूत पर हमला करके, हालांकि वो कहते हैं बैरूत पर हमले रुकना भी इसी माहदे का हिस्सा है, इसी माहदे का हिस्सा है। लेकिन इजराइल का डिफेंस मिनिस्टर तो कहते हैं कि ये जो लेबनान, सीरिया, इधर उधर अफवाज मौजूद हैं, हम वापस उनको नहीं बुलाएंगे। देखिए, वो तो पहले भी आपको पता है जो 67 में लड़ाई हुई थी, और गोलान हाइट्स पे इन्होंने कैप्चर करके आज तक कब्जा किया हुआ है, और बाकी जगहों पर भी जब ये करते हैं और ये कहते नहीं बुलाएंगे, यही तो हर धर्मी है ना। देखो ना, वो मेरा तो पता नहीं, खैर मुख्तलिफ है, जनरल साहब ठीक कह रहे होंगे, लेकिन मैं तो ये समझता हूँ कि अंदरूनी तौर पे अमेरिका इस बात के साथ है कि वो सुलह में ना हो, बाहर ही रहें। अच्छा, मतलब ये कोई गेम चल रही है? को गेम मकसूद करेंगे जब ज़रूरत पड़ी तो। डॉक्टर साहब क्यों, आपका क्या ख्याल है, पॉइंट ऑफ व्यू? बात यह है कि अमेरिका और इसराइल, अमेरिका तो इसराइल की सपोर्ट पे है। अगर ये कह रहे हैं कि वो उसके ख़िलाफ़ है, लोग पब्लिक उसके ख़िलाफ़ हो रही है इसराइल के सारी कार्रवाई की वजह से, तो हर जगह पे डिफरेंस ऑफ ओपिनियन होता है, लेकिन जो ऊपर लेवल हुकूमतों के या पार्टीज़ की हाई क़यादत में होती है, उनमें इसराइल के साथ हैं, ये उनकी विजन के साथ, उनकी सोच के साथ। अच्छा जनरल साहब, ये एक बड़ा आखिरी तकरीबन सवाल है, इस पर आप डिटेल जवाब दे सकते हैं तफसीली, कि ओबामा साहब आपको पता है कि अमेरिका के साबिक सदर रहे हैं, उन्होंने स्टेटमेंट दी है अभी कि ये जो मुआहदा है ये कोई बहुत ही अच्छा मुआहदा नहीं किया ट्रंप ने, लेकिन जो 2015 में जौहरी मुआहदा किया था हमने, वो मुआहदा जो है बड़ा मुअस्सर था। कुछ अपने हद तक सही कह रहे हैं, और वो मुआहदा जो था वो 2-3-4 साल की नेगोशिएशन के बाद तय पाया था, और जो हमेशा खदशा रहता है कि इजराइल जो है वो न्यूक्लियर वेपन डेवलप कर लेगा, और वो तो कहता है, उनके नारा दिन रात हर जगह, हर जुम्मे की नमाज के बाद मर्ग अमेरिका, अमेरिका भी मुर्दाबाद और इजराइल भी मुर्दाबाद। तो वो कहते हैं जो ही बम हाथ आ गए उसके बन गए, पहले बम तो इजराइल पर मार देगा बगैर सोचे समझे, वो ये उनका ख्याल है, और उनके मिसाइल की रेंज बढ़ाएगा तो अमेरिका को भी चैलेंज करेगा। तो उन्होंने बड़े लंबे नेगोशिएशंस के बाद, टेक्निकल नेगोशिएशन के बाद जो ओबामा ने मुआहदा उनके साथ किया था, वो एक अच्छा मुआहदा था मेरी नज़र में। और उसके अंदर सबसे बड़ी बात यह है कि ईरानियों को जो है, जो चाहते हैं, जो कहते हैं मुँह से, स्टेटेड पॉलिसी बात कर रहा हूँ, जो छुप के बना रहा हूँ तो और बात है, जो स्टेटेड पॉलिसी ये है कि हम न्यूक्लियर वेपन नहीं बनाएंगे, और इस पे हमारे खामनेई साहब का फतवा है कि वी विल नॉट डेवलप न्यूक्लियर वेपन। लेकिन जाहिर है कि अभी उनके पास 60% जो है वो एनरिच्ड यूरेनियम पाई गई है, जिसको अभी डिस्पोज ऑफ करना है इस माहदे के तहत। लेकिन 3.64 जो अफजूदगी है वो बिजली के में इस्तेमाल होती है बनाने में, वो एग्रीकल्चर में, मेडिकल में, वो सब में इस्तेमाल होती है। नहीं, न्यूक्लियर का ही जो है ना, पता नहीं बरसों तो हमारी सोच हो वैसे ठीक नहीं होगी या क्या। न्यूक्लियर का मैं जो है ना, जनरल साहब, डॉक्टर कदीर साहब ने
मुझे गोल्ड मेडल दिया था न्यूक्लियर रिपोर्टिंग पे, और मैं उनके साथ होता था जब ये न्यूक्लियर तैयार कर रहे थे, जगह भी उधर तलाश की थी। जनाब सरदार खान नियाज़ी साहब, मेरे इनसे बड़े पुराने ताल्लुकात हैं। मैंने इनको बेहतरीन रिपोर्टिंग पर, न्यूक्लियर प्रोग्राम पर, न्यूक्लियर धमाकों पर बेहतरीन रिपोर्टिंग पर गोल्ड मेडल भी दिया था। ये फलाही कामों में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते हैं। बनी गाला में इन्होंने बेहतरीन फलाही काम अंजाम दिए हैं। मुझे एक जगह डोनेट की थी जहाँ मैंने हस्पताल बनाया है गरीबों की मदद के लिए, जहाँ मुफ्त गरीबों का इलाज करते हैं, दवाएं देते हैं। इसके अलावा वहाँ एक मस्जिद तामीर की है, उसके लिए भी इन्होंने बहुत मदद की। वहाँ के जो आवाम हैं उनकी बड़ी बहुत मदद की। तो उस वक़्त ही ये कहा जाता, पाकिस्तान भी कहता था न्यूक्लियर हम नहीं बना रहे जी, बिल्कुल नहीं बना रहे जी, नहीं बना रहे जी, नहीं बना रहे। फिर धमाका होने लगा तो नवाज शरीफ को बड़ा प्रेशर दिया गया कि आप धमाका ना करें। लेकिन वो जो है ना न्यूक्लियर की मेरा ख्याल है पाबंदी लगाना वो कोई ऐसी बात नहीं है कि लाजमी न बन सके। वो उसकी कोई ना कोई सूरत हाल पैदा करेगा ईरान की, तब भी मामलात ठीक रह सकते हैं जो अपनी पोजीशन सिक्योरिटी की सही रखेगा। ठीक। लेकिन ये जो मायदा था ओबामा का, इसके अंदर इंटरनेशनल सेफ गार्ड्स बहुत थे। इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी कमीशन बड़े तवातर के साथ उनके तमाम साइट्स को जाके इंस्पेक्ट करते थे और देखते थे कि किस लेवल का काम हो रहा है और क्या हो रहा है। उनकी इंटेलिजेंस भी थी और उनकी इंस्पेक्शन बड़ी मौसर थी। और एक मौसर माहिदा था जो ट्रम्प साहब ने ख़त्म कर दिया, और जब ख़त्म किया तो उसके बाद आज़ाद हो गया ईरान। उसने उसके बाद ये अफजूदगी जो है वो 60% पे ले गया या बियॉन्ड जा रहा था, जो अब रुकावट उसमें आ गई है। ठीक है, उम्मीद है वही स्टोर हो जाएगा तो अच्छा होगा। ठीक है, ठीक है। बहुत बहुत शुक्रिया लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड मोइनुद्दीन हैदर साहब, सदाकत नियाज़ी साहब बहुत बहुत शुक्रिया। डॉक्टर एल्सन साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ लाए स्टूडियो। जी नाज़रीन, इख्तिताम इसी के साथ इजाज़त दीजिए। मेज़बान अदील बशीर का प्रोग्राम सच्ची बात इसके के साथ में खुदा हाफ़िज़।